السلام علیکم، میرا نام محمد اویس رضا ہے، میں ایف ایس سی پری انجینئرنگ کا طالب علم ہوں۔ آج کل ایک عظیم روحانی شخصیت صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کے بارے میں چند جھوٹی ویڈیوز وائرل کی جا رہی ہیں، جن کا مقصد صرف اور صرف عوام الناس کو رائے حق سے بھٹکانا ہے۔ ایک ایسی عظیم روحانی شخصیت ہیں جن کی نسبت اختیار کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے نماز ذکر فکر کی توفیق عطا فرمائی، صلوات و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ ایک ایسی عظیم روحانی شخصیت ہے جس نے پوری دنیا میں صلوات و سلام کا پیغام پھیلا دیا۔ میری آپ سب سے یہی گزارش ہے، جو بھی ویڈیوز آپ تک پہنچیں ان کی تصدیق کے بغیر ان پر کمنٹس مت دیں اور ان کو آگے شیئر مت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کرنے اور نیکی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔